دیکھیں بھائی، اس وقت منسٹر ٹوریزم فدا خان صاحب خود ہی یہاں پہ آگ لگا رہے ہیں اور یہ احتجاج ریکارڈ کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس وقت وہ اپنی قیمتی جیکٹ کو خود ہی آگ لگا رہے ہیں۔ اسے آپ سچویشن سمجھ سکتے ہیں کہ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ اس وقت کیا کچھ ہو رہا ہے، اور منسٹر لا اورنگزیب صاحب بھی اس وقت یہاں پہ ہیں، پی آئی اے کے آفیسران سے بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ پی آئی اے کے مینیجر آپریشن جو کہ پچھلے 3 گھنٹے سے یہاں پہ مسافر خوار ہیں، ان کے پاس آنے کی زحمت گوارا نہیں کر رہے، اور وہ یہ کہہ رہے کہ میں بہت مصروف ہوں، میں یہاں پہ نہیں آ سکتا۔ اس کے باوجود کہ یہاں پہ 30 ٹورسٹ آپ کے سامنے سے ذلیل و خوار ہو کے اسلام آباد ایئرپورٹ سے واپس چلے گئے۔ یہ دیکھیے یہ سچویشن اس وقت اسلام آباد ایئرپورٹ کی، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں یہ سچویشن اس وقت، یہ سچویشن ہے، یہ دیکھیں یہ سچویشن پیدا ہو گئی اس وقت لا اینڈ آرڈر کی اسلام آباد ایئرپورٹ پہ۔ ناظرین، بسم اللہ، منسٹر ٹوریزم اینڈ منسٹر جی بی گورنمنٹ کے